ایک طویل قصہ عرب کی رگوں میں دوڑتے خون غیرت کے نام پر ہونے والی تباہی اور جاہلیت کے اندھیروں کا صحرائے عرب ریت کے بے پناہ سمندر جہاں زندگی کی ہر بوند بھی قیمتی تھی یہاں قبیلوں کی غیرت ان کی عزت اور ان کا نام سب سے بڑا سرمایہ تھا لیکن بعض اوقات یہی غیرت ایک ایسا شعلہ بن جاتی تھی جو دہائیوں تک سلگتا رہتا قبیلوں کو تباہی کی دہلیز پر لاکھڑا کرتا ایسی ہی ایک جنگ نے عرب کی تاریخ کو خون سے لالہ زار بنا دیا جنگ بسوس یہ محض جنگ نہیں تھی یہ جاہلی دور کے معاشرے کی ایک بھیانک تصویر تھی جہاں ایک چھوٹی سی چنگاری بھی ایک ایسی آگ بھڑا کا سکتی تھی جس کی تپش صدیوں تک محسوس ہوتی رہی جنگ بسوس ایک اونٹنی کی وجہ سے چالیس سالہ آگ زمانہ جاہلیت تھا بنو تغلب اور بنو بکر بن وائل دو بہت بڑے طاقتور اور حریف قبیلے تھے جن کی جڑیں ایک ہی جد امجد وائل بن قاست میں ملتی تھیں ان کے درمیان پرانی رکابتیں اور جھگڑے چلتے رہتے تھے کلیب بن ربیہ بنو تغلب قبیلے کا سردار بہادر مغرور اور اپنی عزت و جاہ کا بہت خیال رکھنے والا اس کی بہادری کے چرچے دور دور تک پھیلے تھے جساس جس بن مرہ بنو بکر قبیلے کا ایک معزز فرد کلیب کی بہن الجلادہ بنت مرہ کا بیٹا یعنی کلیب کا بھانجا بسوس بنت منکز جساس کی خالہ یعنی کلیب کی بہن الجلادہ کی ساس ایک بڑی خاتون جس کا تعلق بنو بشیبان بکر کی ایک شاخ سے تھا وہ بنو تغلب کے پاس اپنے بھانجے جساس جس کے ہاں مہمان تھی سارا بسوس کی ایک بہت پیاری اونٹنی تھی اس کا دودھ بسوس کی زندگی کا سہارا تھا وہ اونٹنی بسوس کے لیے سب کچھ تھی ایک دن کلیب بن ربیہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر اپنے قبیلے کے جانوروں کو چراگاہ کی طرف لے جا رہا تھا اس کا راستہ بنو بکر کے ایک حصے بنو شیبان کی چراگاہ سے گزرا کلیب کا گھوڑا تیز تھا اور اس کا غرور آسمان کو چھو رہا تھا اس نے اعلان کر دیا تھا کہ جب تک وہ زندہ ہے کوئی دوسرا اس کی چراغ میں اپنا جانور نہیں چرا سکتا چراغ میں اس کی نظر سارا نامی اونٹنی پر پڑی جو بڑے اعتمنان سے گھاس چر رہی تھی کلیب کو غصہ آیا کہ اس کے منع کرنے کے باوجود کوئی اس کی زمین کا استعمال کر رہا ہے مگر یہ کوئی عام اونٹنی نہیں تھی یہ تو اس کی اپنی بہن الجلادا کی ساس بسوس کی اونٹنی تھی جو اس وقت جساس جس کے ہاں مہمان تھی کلیب کے غرور اور جذبات نے اسے اندھا کر دیا اس نے اپنے نیزے سے نشانہ لگایا اور بسوس کی اونٹنی کی پچھلی ٹانگ زخمی کر دی جس سے وہ لنگڑا کر گر پڑی زخمی اونٹنی درد سے چلانے لگی جب بڑی بسوس نے اپنی پیاری اونٹنی کو زخمی حالت میں دیکھا اس کا دل ٹکڑے ٹکڑے ہو کر رہ گیا سارا اس کی زندگی اس کا سہارا تھی غم کے ساتھ ساتھ اس کے دل میں ایک جان انگیز غصہ بھر گیا وہ کلیب کے ظلم پر برہم ہوئی اس نے اپنے بھانجے جساس بن مرہ کے پاس جا کر اپنی بے چارگی اور کلیب کے مظالم کا رونا رویا کہا جاتا ہے کہ اس نے حساس کو کچھ اس طرح لرکارا اس کی غیرت کو کچھ اس طرح جگایا یہ کہتے ہوئے واہر غیرت واہر بہادری ایک بڑی عورت کی اونٹھی تمہارے سامنے زخمی کی جاتی ہے اور تم خاموش تماشائی بنے بیٹھے ہو کیا تمہارے سینے میں دل ہے کہ تمہاری رگوں میں خون دوڑتا ہے تمہاری خالہ کی عزتی اصل میں تمہاری اپنی بے عزتی ہے اگر تم مرد ہو تو اس ظلم کا بدلہ لو بسوس کی یہ کڑوی کسیلی باتیں جساس جس کے دل میں اتر گئیں وہ کلیب کا بھانجا تھا لیکن اس وقت اس پر خاندانی غیرت کا جذبہ غالب آ گیا اس نے اپنی خالہ کی عزت کا بدلہ لینے کا فیصلہ کر لیا وہ کلیب کے پاس گیا کلیب اس وقت اپنے جانوروں کو پانی پلا رہا تھا جساس نے موقع پا کر پیچھے سے نیزہ مار کر کلیب کو قتل کر دیا قتل فخر ان کا غرور ان کا شیر قتل کر دیا گیا تھا اور قاتل ان کا اپنا خونی رشتے دار جساس تھا بنو تغلب کا غم اور غصہ آسمان سے باتیں کرنے لگا انہوں نے بدلے کی قسمیں کھائیں۔ قلیب کی بیوہ امامہ بنت حارس جو اپنی خوبصورتی اور غیرت کے لیے مشہور تھی نے بھی اپنے میکے والوں منظلان کو خط لکھ کر مدد مانگی اور کہا کہ اگر انہوں نے اس کا بدلہ نہ لیا تو اپنے بال کٹوا کر بیوگی کی زندگی گزارے گی اس نے کہا اگر میرے قبیلے والے قلیب کا بدلہ نہ لے سکے تو پھر میرا کوئی قبیلہ نہیں میرا کوئی گھر نہیں میں اپنے بال کٹوا کر بیوگی کی تاریکی میں ڈوب جاؤں گی اس ایک قتل نے دو بڑے قبیلوں کو آمنے سامنے کر دیا بنو تغلب کلیب کے خون کا بدلہ لینے پر تل گئے جبکہ بنو بکر اپنے فرج ساز کی حفاظت کے لیے کمر بستہ ہو گئے دونوں طرف سے بدلے کے بدلے ہونے لگے ایک قتل کے بدلے دوسرا قتل ایک حملے کے بدلے دوسرا حملہ یہ سلسلہ چلتا رہا جنگ کے دوران کئی مشہور واقعات پیش آئے الحجیر بن عبداللہ تغلبی کا قتل بنو بکر کے ہاتھوں مارا گیا جس سے تغلب کا غصہ اور بڑھ گیا قتال یوم نہا ایک بہت سخت مارکا جس میں دونوں طرف سے بہت سے لوگ مارے گئے دونوں قبیلوں کے شعراء اپنے اپنے قبیلے کی تعریف اور دشمن کی مذمت میں ایسے جذباتی اشعار پڑتے کہ جنگ کی آگ کو اور ہوا دیتے خاص طور پر المحلحل بن ربیہ قلیب کا بھائی جس کا اصل نام عدی تھا لیکن اس نے اپنے بھائی کے قتل کے بعد کہا میں اب تک محل حل خون سے لت پت ہو چکا ہوں اور پھر اسی نام سے مشہور ہوا جو بنو تغلب کا سب سے مشہور شاعر تھا جس نے قلیب کے مرسیے لکھے اور بنو بکر کے خلاف انتقام کی آگ بڑھکائی یہ جنگ چالیس سالوں تک جاری رہی دونوں قبیلے تباہی کے دہانے پر پہنچ گئے جوان مر چکے تھے مولو تباہ ہو چکا تھا خون کے دریا بہ چکے تھے بستیاں اجڑ چکی تھیں آخر کار دونوں قبیلوں کے دانشوروں اور بزرگوں نے صلاح کی کوشش شروع کی صلاح کا اہم کردار الحارس بن عباد البکری نے ادا کیا اس نے اپنے قبیلے بکر کے دوسرے سرداروں کو قائل کیا کہ مزید خون ریزی بے سود ہے اس نے المحلحل بن ربیہ کلیب کے بھائی کو بھی صلاح پر راضی کر لیا مشہور ہے کہ الحارث بن عباد نے اپنے بیٹے بجیر کو جو تغلب کے ہاتھوں قتل ہونے والوں میں شامل تھا اس کے بدلے میں کچھ نہ لینے کا اعلان کر دیا تاکہ صلح ہو سکے اس نے کہا میرے بیٹے بجیر کا خون اس صلح کی قربان گاہ پر چڑھا دوں گا اگر اسے دونوں قبیلوں کے درمیان امن قائم ہو سکتا ہے اس طرح خون کے پیاسوں کو تسلی دینے اور خون بہا کے معاملات طے کرنے کے بعد آخرکار جنگ بسوس کا خاتمہ ہوا لیکن نفرت اور دشمنی کی چنگاری دل میں دبی رہی